अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि ईद उल फितर का चांद नजर आ गया है, जिसका मतलब है कि कल यकीनन ईद होगी। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें ईद देखना नसीब करे। ईद तो चले ठीक है, हम सबको मालूम है कि ईद मनानी है, मनाएंगे इंशाअल्लाह। लेकिन कभी ये सोचा है कि ईद है क्या, ईद का रीजन क्या है, ईद के मतलब के ऊपर कभी गौर किया है? तो आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि हाँ, ईद जो है वो हम रमजान के रोजे रखते हैं तो उसके तोहफे में अल्लाह ताला हमें ये ईद देते हैं। या कुछ लोग जो थोड़ा सा ज्यादा इल्म रखते होंगे तो उनका जवाब जो है वो होगा कि ईद जो है इसका मतलब ही जो है, ईद का मतलब ही है त्योहार और जश्न मनाने वगैरह। दोनों ही जवाब ठीक है। ईद जो है हम मनाते हैं अपने प्यारे लोग। ईद बेसिकली ये है कि हम अपने प्यारों के साथ प्यारों से मिलते मिलाते हैं और ईदी वगैरह लेते हैं, ऐसी चीजें ही करते हैं। ठीक है, बिल्कुल। ईद बेसिकली जो है रमजान के रोजे रखने के बाद माह शवाल के शुरू होने पे जो पहले 3 दिन होते हैं उनमें हम जो है ईद मनाते हैं। लेकिन ये सब तो हो गई ऊपरी बातें जो हम सबको जिनका इल्म है। बात दरअसल गौर कल बात यह है कि ईद का मकसद क्या है, ईद अल्लाह ताला ने हमें क्यों दी है, मकसद क्या था इसके पीछे। तो इसके ऊपर बात करने के लिए हमें थोड़ा सा डेप्थ के अंदर जाना पड़ेगा। हमें देखना पड़ेगा कि रमजान पे जाके हमें गौर करना पड़ेगा कि क्या चीज है जो रमजान में हमने सीखी, जिसके जवाब में हमें अल्लाह ताला ने ये तोहफा दिया। तो अल्लाह ताला हमारे जो आसपास के लोग हैं, जो अक्सर हमने सुना होगा कि रमजान जो है वो एक जो है तोहफा है, अल्लाह ताला का तोहफा है। सुनी हुई है ना ये बात? तो इस बात के पीछे मकसद क्या है? तो अगर हम गौर करें तो रमजान के अंदर हम देखते हैं कि हमें अल्लाह ताला हमारे लिए खुद ब खुद ढेर सारी आसानियां पैदा कर देते हैं, जिनका ये होता है कि हम खुल के इबादत कर सके। एक तो अल्लाह ताला शैतान को बंद कर देते हैं, तो वो हमें रोक नहीं पाता कि हम जो है इबादत ना करें, या मतलब हमें गलत अमाल की तरफ भटकाता भी नहीं है। तो हम खुल के रमजान के दिनों में 5 वक्त की नमाज भी पढ़ लेते हैं, साथ साथ नवाफिल भी अदा हो जाते हैं, तरावी भी पढ़ लेते हैं, तहज्जुद भी पढ़ लेते हैं, तलावत कुरान पाक का भी वक्त मिल जाता है जो नॉर्मल डेज में हमें नहीं मिलता। हम कहते हैं हाय कैसे करें, हमारी रूटीन तो बहुत टफ है। उसके साथ साथ अल्लाह ताला हमारे दिल को इतना वसी कर देता है कि हम चैरिटी में भी खुल के हिस्सा लेते हैं। हम कहते हैं कि हम दूसरों से बढ़ चढ़ के चैरिटी करें। तो अगर हम रमजान के दिनों में रोजे के उस पर भी गौर करें तो हम देखते हैं कि रोजे के अंदर हमें एक तरह से, जब हम रोजे की हालत में होते हैं तो हम कितना अपने आप पे बर्दाश्त हमें पैदा होती है। हम नोट करते हैं हमारी इंड्योरेंस बढ़ जाती है। उसके साथ साथ हम जब इंड्योरेंस बढ़ती है तो हम ये भी देखते हैं कि हमारी जो है सब्र जो है वो पैदा होता है। उसके साथ साथ स्ट्रेंथ पैदा होती है कि हम एक अपने आप को देखते हैं कि हम कितना पुश कर सकते हैं अपने आप की, कितना मेरे अंदर बर्दाश्त है, कितना मैं अपने आप को एंड तक लेके जा सकता हूँ। उसके अलावा जो है अफ्तार का वक्त तक अपने आप को रोक के रखना। उसके साथ साथ जब अफ्तार का वक्त आए तो सब्र के साथ जब सामने दस्तरखान सजा हुआ नजर आता है तो बंदा कहता है कि अल्लाह ताला का शुक्र करने का दिल करता है कि अल्लाह ताला ने इतने वक्त मैं भूखा प्यासा रहा तो उसके जवाब में अल्लाह ताला ने मेरा दस्तरखान चीजों से सजा दिया। तो अगर हम एक चीज देखें, गौर करें, तो रमजान का महीना जो है ना वो तरबियत का महीना होता है। हमें अल्लाह ताला रमजान जो तोहफा, अगर तोहफे की बात करें तो रमजान के महीना जो है ना वो अल्लाह ताला ने कैसे हमारे लिए तोहफा बनाया है कि अल्लाह ताला ने हमें वक्त दिया है, एक महीना मुकर्रर पूरा अल्लाह ताला ने अपनी तरफ से दे दिया है। जो रमजान का महीना है वो हमारी तरबियत का महीना है, मतलब हमें सीखना है रमजान में ये सारी चीजें जिन पे हमने पीछे बात की कि हम स्ट्रेंथ, हमारी इंड्योरेंस, हम
پیشنس سیکھتے ہیں، یہ ساری چیزیں. اور اس کے علاوہ عبادت کی ہم جو بات کی، یہ ساری چیزیں ہماری رمضان میں تربیت ہو گئی. اب جب بیسکلی جو عید ہوگی نا، اس میں ہوگا رمضان واز ناٹ اے ٹیسٹ، رمضان واز جسٹ اے ٹائم جس میں ہماری تربیت ہونی تھی. اصل ٹیسٹ ہمارا تب شروع ہوگا جب عید آئے گی. عید آئے گی، عید کی بھی بات نہیں کرتے، جب چاند رات آئے گی. اصل ٹیسٹ ہمارا اسی وقت شروع ہو جاتا ہے. کیوں؟ اب ہو گیا شیطان آزاد. تو جب شیطان آزاد ہو گیا ہے تو وہ آ کے واپس دیکھے گا تو ہم اس کو کس حالت میں ملیں گے؟ یا تو ہم وہی پرانے والے بندے ہوں گے، تو ہم جو رمضان میں تو ہم نے کھل کے خوب عبادت کی، لیکن اب چاند رات آ گیا تو جب چاند رات پہ نکل گیا تو عشاء کی نماز بھی ہماری مس ہوگی. ہم نے کہا خیر ہے کوئی نہیں، رمضان میں تو بہت عبادت کر لی، ایک عشاء کی نماز مس ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے. پھر وہ آپ کا دماغ نہیں ہے، وہ شیطان آپ کو وہ کر رہا ہے، بہکا رہا ہے. اس کے بعد صبح عید کے دن کیا کریں گے کہ ہے میں نے اتنا ٹائم لگا کے میک اپ کیا تھا، میں کیسے نماز پڑھوں، میرا میک اپ خراب ہو جائے گا. ایسی چیزیں جب آئے گی نا تو شیطان. پھر اس کے علاوہ عید کے دن ہم سے کوئی مدد کرنے والے جو آتے ہیں تو بھکاری آتے ہیں، ابھی تو وہ آتے ہیں تو ہم کہیں گے میں نے بہت ہیلپ کر دی ہے رمضان کے اندر، اب میرے پاس پیسے نہیں ہے، بھاگو ادھر سے، مجھے تنگ مت کرو. ان کو دھتکار دیں گے، ان کو بھگا دیں گے. تو شیطان تو بڑا خوش ہوگا کہ یہ تو میرے دوست ہی ہیں، میرا تو کوئی نقصان نہیں ہے. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسا میں نے ان کو چھوڑ کے گیا تھا. جتنی انہوں نے عبادت کرنی تھی رمضان میں کر لیا، اب یہ واپس مڑ کے میرے پاس آ گئے. تو وہ بڑا خوش ہو جائے گا کہ بھائی میرا تو کوئی نقصان نہیں ہوا. یا دوسری سچویشن بھی ہو سکتی ہے، کیا کہ جب شیطان لوٹ کر آئے تو وہ دیکھیں ہائے یہ تو نماز پڑھنے کھڑا ہوا ہے. اگلے دن آ کے دیکھے کہ یہ پھر بھی نماز پڑھ رہا ہے. یہ بندہ روز ایک رکوع پڑھنے کی بھی اس میں وہ نہیں ہوتی تھی کہ ہائے میں تو کام کر کے آیا ہوں، میں تو تھک گیا ہوں، یہ قرآن پڑھنے بیٹھ گیا. جب لوگوں کی مدد کریں تو وہ دیکھ کے حیران ہو کہ یہ کیوں مدد کر رہا ہے لوگوں کی. مطلب وہ آپ کو دیکھ کے پریشان ہونا چاہیے شیطان کو. وہ کیونکہ آپ نے اب بیسکلی آپ نے یہ بن کے چیک کرنا ہے کہ رمضان کے اندر آپ نے اپنے بدترین دشمن بن کے دکھایا ہے یا آپ نے بدترین دشمن کا بہترین دوست بن کے دکھایا ہے. یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ رمضان نے جو آپ کی تربیت کی اس کے رزلٹ میں آپ نے کیا سیکھا. تو اب ایٹ دی اینڈ آپ نے بیسکلی احاطہ کرنا ہے اپنے اعمال کا کہ میں رمضان سے پہلے کہاں پہ کھڑی ہوئی تھی، رمضان کے اندر میں نے کیا سیکھا، اور اب رمضان کے اندر میرے اندر کیا چینجز آئے، اور رمضان کے بعد میں کہاں کھڑی ہوئی ہوں. تو اگر تو رمضان کے بعد آپ کے اندر پازیٹیو چینجز آئے ہیں جو دیکھ کر اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوئے ہیں تو پھر آپ کو مبارک ہے، پھر آپ کو جشن منانا بنتا ہے، پھر آپ عید کے اصل حقدار ہیں، پھر آپ عید منائیں. اور اگر تو آپ انہی چیزوں میں پھنس کے رہ گیا ہے کہ ہائے میرے کپڑے، ہائے میری جوتے، ہائے چاند رات میں میری چوڑیاں رہ گئی، مہندی رہ گئی، ان چیزوں کے پیچھے پڑے ہوئے اور عشاء کی نماز نہیں پڑھنے کا ٹائم ملا، اس کے بعد صبح کی نماز بھی رہ گئی، صبح نہیں اٹھا گیا، تو پھر آپ عید کے حقدار نہیں ہیں. صحیح مسلم اور صحیح بخاری سے لی گئی کچھ سنت جو ریکمینڈڈ ہے کہ عید کے دن ہمیں پرفارم کرنے چاہیے. تو سب سے پہلے تو جب دن کا آغاز ہو تو ہمیں غسل لینا چاہیے. اس کے بعد جو ہے دوسری ہے کہ غسل لینے کے بعد جو ہمارے کپڑوں میں جو بہترین کپڑے ہیں، یا تو ہم نئے کپڑے پہن لیں، ہمیں اگر نئے کپڑے لوگ پہنتے ہیں، اگر نئے کپڑے نہیں بھی ہیں تو جو آپ کے کپڑوں میں بہترین کپڑے ہیں ان کو آپ جو ہے عید کے لیے زیب تن کریں. یہ بخاری 886 اور مسلم 2006 سے پروون ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ عید کی نماز کے لیے جانے سے پہلے پریفریبل یہ ہے کہ اوڈ نمبر آف ڈیٹس کھجوریں کھائی جائیں. اگر کھجوریں نہیں بھی ہیں تو آپ کوئی اور بھی چیز کھا سکتے ہیں. یہ ہے بخاری 953. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ عید کی نماز کے لیے جائیں، اس میں شامل ہوں، وہ ہے بخاری 913 اور مسلم 889. اس کے علاوہ یہ ہے کہ جب آپ نماز
ادا کر چکے ہیں، تو جو رستہ آپ نے نماز کی طرف جانے کے لیے، مسجد کی طرف جانے کے لیے لیا تھا، اب گھر واپسی کے لیے اس سے مختلف رستہ استعمال کریں، سیم وہ رستہ استعمال نہ کریں. یہ ہے بخاری 986 کے اندر. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.